अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह ताला की ज़ात आप लोगों पर अपने हिफ्ज़ व अमान का साया कायम रखे, खुश रहें, आबाद रहें। इससे पहले कि ज़रा वीडियो की तरफ चलें, गुज़ारिश आप लोगों से जो हमेशा की जाती है वो यही है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, लाइक और कमेंट्स करें। और जो अपने मोबाइल में ढेरों लगे हुए जो हैं लाइन में लगे हुए व्हाट्सएप ग्रुप हैं, उसमें इसका लिंक सेंड ना करना मत भूलें। आज के वीडियो का आगाज इस बीमारी से करेंगे जिसने पाकिस्तान की जड़ों को खोखला कर दिया है। पाकिस्तान की सलामती के लिए इस वक्त खतरा भारत या कोई और नहीं बल्कि फेक न्यूज और प्रोपेगेंडा है, जिसने पाकिस्तान को इस नहज तक पहुंचाया है। ये ऐसा जहर है जिसको यूथिये आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान की जड़ों में डालते जा रहे हैं। रियासत पाकिस्तान को इस वक्त फौरी तौर पर इसका तोड़ करना होगा, वरना बहुत देर हो जाएगी। सोशल मीडिया पर इस वक्त टॉप ट्रेंड यही है। आम पाकिस्तानी यही मुतालबा कर रहा है कि डिजिटल फ्रॉडियों को लगाम डाली जाए, जो पीटीआई की इमाम पर झूठ बेचकर मुल्क को बेच रहे हैं, माँ को बेच रहे हैं, धरती माँ को बेच रहे हैं, नुकसान पहुंचा रहे हैं। इस वक्त ट्रेंड चल रहा है डिजिटल कल्ट फ्रॉडिया। ये आज का जो है ट्रेंड है। मेरी आप लोगों से गुजारिश है, इस पे ज्यादा से ज्यादा आप लोग ट्वीट करें, इस पे ज्यादा से ज्यादा आप लोग लोगों तक पहुंचे, लोगों को बताएं कि ये जो डिजिटल फ्रॉडिया कल्ट ये है आज का जो हैशटैग है, जो इस वक्त चल रहा है। आप लोगों से गुजारिश है, इस पे ज्यादा से ज्यादा जो है वो ट्वीट करें। यकीन करें, आम आवाम इससे तंग आ चुके हैं। हद तो ये है कि इनके हाथों से कोई भी महफूज नहीं है। मोहम्मद मालिक एक टीवी एंकर है, इसने चंद दिन पहले जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी पर इल्जाम लगाया। मोहम्मद मालिक ने कहा कि जब मैं एमडी पीटीवी था तो जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी ने एक बंदे की सिफारिश की थी, मैंने वो काम नहीं किया तो मेरे खिलाफ फैसला सुना दिया। बल्कि उन्होंने ये कहा कि मुझे मैसेज आया कि फलां फलां बंदे का आप प्रमोशन कर दें, और अगर आप प्रमोशन कर देंगे तो आपका केस जो है वो खारिज कर दिएगा, वरना आप भुगतने के लिए तैयार हो जाएं। ये उन्होंने एक टीवी टॉक शो में, उसमें नवाज खोखर साहब और मोहसिन बेग साहब थे, उन दोनों की मौजूदगी में ये इल्जाम लगाया। और साथ में ये कहा कि वो जब शौकत सिद्दीकी का नाम सुनते हैं तो उनके कान लाल हो जाते हैं, हालांकि वो सर लाल भी कह सकते थे। अब ये झूठ कौम में यूथ ने आगे आग की तरह वायरल किया। शौकत सिद्दीकी साहब शरीफ आदमी हैं, उम्रे पर थे, जब उन्हें पता चला तो काफी दुख पहुंचा। उन्होंने इस फ्रॉडियो को सख्त नोटिस भेज दिया, भाई साबित कर रहा हो वरना माफी मांगो, वीडियो डिलीट करो और अदरवाइज 10 अरब रुपए का जुर्माना भरो। आप देख लीजिएगा, इस केस में अदालतें कई साल लगा देंगी। हालांकि ये केस फौरी समात का है, क्योंकि किसी की इज्जत का मामला है, फेक न्यूज का मामला है। अब होना तो ये चाहिए कि जज साहब ने फौरी तौर पर केस सुने, लेकिन ऐसा होगा नहीं। दूसरी तरफ आप बरतानिया को देख लें, जिसकी मिसालें इमरान खान साहब दिया करते थे। अब फौरी केस का फैसला सुनाते हैं। आदिल राजा को देख लें, झूठ बोला तो पकड़ा गया, कल 10,000 पाउंड का जुर्माना हुआ। यही रियासत पाकिस्तान को चाहिए, ऐसा निजाम चाहिए। फेक न्यूज का फैसला जितनी तेजी से हो जाए उतना ही अच्छा है। अब कल एक ट्वीट की थी, जिस ट्वीट में बताया था कि यूरोपियन यूनियन के इलेक्शन है और तमाम मुल्कों ने एक मुआहदे पर दस्तखत किया है कि कोई भी मुल्क किसी भी जगह से फेक न्यूज इलेक्शन के बारे में अपनी जो इलेक्शन कैंपेन है सबने साइन किए हैं बाकायदा तौर पर। हालांकि मेरा ख्याल है उसकी जरूरत भी नहीं थी, लेकिन सबने फिर भी साइन किए हैं कि कोई भी जो है उसका इस्तेमाल नहीं होगा, फेक न्यूज नहीं फैलाई जाएंगी। ये है कौमे के आगे जाने की निशानियां, और एक हम है। बिस्मिल्लाह, जब भी नाम लिया जाता है तो ऐसे जनाब दरमियान में आ जाते हैं जैसे पता नहीं क्या क़यामत आने लगी है। खैर, आदिल राजा घुटनों पर आ चुका है, कल 10,000 पाउंड का जुर्माना हुआ तो अब माफिया मांगी जा रही हैं। हालांकि 10,000 जो पाउंड है उसके लिए एक वी लोग की मार है। मसूफ ने कुछ लोगों के जरिए ब्रिगेडियर राशिद नसीर से माफिया मांगी है। जराए बताते हैं कि मसूफ हाथ जोड़कर और पैर खोलकर माफिया मांग रहे हैं कि माफ कर दो, क्योंकि अभी भी मजीद 36 केसेस पड़े हैं, इनमें भी फैसले होने हैं। इसलिए आदिल राजा को अपनी दुकान बंद होती हुई दिखाई दे रही है। आदिल राजा जो इतनी बढ़ के मारता था, इसकी असल औकात तो यह है कि जो आपने देख ली है, माफिया मांग रहा है, यही आदिल राजा यूथियों के सामने खुद को फन्ने खान बनाकर पेश किया करता था। इतला ये है कि वो अब अपना इसमें कुछ लोगों को डाल रहा है और डालकर वो ब्रिगेडियर साहब से कह रहा है कि देखो जी, हादसे मजाक च गल मुंह चो निकल जाती है, मैं भी तो इंसान हाँ, मैनू भी तो जुलाब मुंह से लगा है, जो मेरे मुंह को ऐसी गल निकल गई तो मैनू माफ कर दो। लेकिन अब जाहिर है फैसला जो है वो लंदन की अदालत कर चुकी है,
تو معافی والی بات جو ہے وہ تو دور دور تک نام و نشان نہیں ہے. ویسے بھی یہ مثال بننا چاہیے بھجن, یہ وہ بندہ ہے جس کو دیکھ کر عمران خان جو ہے وہ پنجابی کہندے نے چوکھا خراب ہویا سی. اے راتی ویلو کردا سی, سویرے خان صاحب یا تے جلسے تے جا رہے ہوندے سن یا یوٹیوب تے بیٹھے ہوندے سن, یا پھر جڑے انہاں دے چونگڑے شڑونگڑے سن انہاں نوں سامنے بٹھا کے خطاب کر رہے سن, اور اس میں جو جو چیزیں یہ بتاتا تھا, جو فرضی کہانیاں, جو ٹیبل سٹوریاں یہ بناتا تھا, وہ ساری کی ساری چیزیں عمران خان صاحب قوم میں یوتھ پر مسلط کر دیتے تھے. کچے دماغ ان چیزوں کو لے کر چلتے تھے, اور عمران خان صاحب سمجھتے تھے کہ جو عادل راجہ صاحب ہے یہ مسیحا ہے, اور جو انقلاب آنا ہے وہ انہی کے راستے آنا ہے, اور انہی کی وجہ سے انقلاب آنا ہے, اور اس انقلاب کے چکر میں جو ہوا اس ملک میں آپ نے دیکھ لیا. لیکن فی الحال عادل راجہ صاحب جو ہیں وہ لمبے پہ کے بھی اور کھلو کے بھی معافیاں مانگ رہے ہیں. ایرانی صدر پاکستان کا دورہ کر رہے ہیں. یہ دورہ پہلے سے طے شدہ تھا, لیکن موجودہ حالات میں بہت زیادہ اہمیت اختیار کر گیا. اسرائیل والے معاملے پر دنیا کی نظریں اب اس دورے پر ہوں گی. ایرانی صدر ابراہیم رئیسی 22 اپریل کو 2 روزہ دورے پر پاکستان پہنچیں گے. ایران اور اسرائیل کے درمیان تنازع کے بعد یہ ایرانی صدر کا کسی بھی دوسرے ملک کا پہلا دورہ ہوگا. ایرانی صدر ابراہیم رئیسی نئی حکومت قائم ہونے کے بعد غیر ملکی سربراہ مملکت ہوں گے جو پاکستان کا دورہ کر رہے ہیں. ایران پاکستان گیس پائپ لائن پر پیش رفت, امریکہ کی جانب سے ممکنہ پابندیوں سے بچنے کے لیے آپشن پر تبادلہ خیال کیا جائے گا. اسلام آباد اور تہران کی جانب سے ابھی تک دورے کے شیڈول کا باضابطہ طور پر اعلان ہونا باقی ہے. صدر رئیسی اور وزیر اعظم شہباز شریف کے درمیان ہونے والی بات چیت میں حالیہ پیش رفت اور علاقائی سلامتی کی صورتحال ظاہر ہے نمایاں طور پر سامنے آئیں گی. صدر آصف علی زرداری دورہ کرنے والے صدر کے اعزاز میں خصوصی دعوت کا اہتمام کریں گے. دورہ دونوں ممالک کے تعاون کو مزید گہرا کرنے کے لیے کوششوں کا حصہ ہے, جسے جنوری میں میزائل تبادلے پر عارضی دھچکا لگا. صدر رئیسی کے ایجنڈے میں 2 طرفہ تعلقات, سیکیورٹی تعاون, گیس پائپ لائن اور ممکنہ آزاد تجارتی معاہدہ FTA شامل ہے. ایرانی صدر کے دورے کے دوران دونوں فریقین افغانستان کی صورتحال اور مسئلہ فلسطین, علاقائی اور عالمی جو امور ہیں ان پر تبادلہ خیال کریں گے. لیکن میرا خیال ہے ان تمام چیزوں سے جو ضروری ہے وہ ہے تیل. اگر تیل کی کوئی ڈیل ایران سے کر لی جائے, جو کہ ظاہر ہے آپ کے بلوچستان میں وہ مطلب کہ اب کیسے آ رہا ہے اس پہ بات نہیں کی جا سکتی ہے, کون ذمہ دار ہے اس پہ بات نہیں کی جا سکتی ہے. لیکن اس تیل کو اگر لیگل طریقے سے خرید کر لیں تو وہ تیل صرف بلوچستان میں نہ بکے, باقی پورے پاکستان میں بھی وہی تیل ملے, تو یہ جو آپ 200 250 300 کا پیٹرول لیٹر لیتے ہیں آپ کی جان چھوٹ جائے گی. ہو سکتا ہے یہ 25-50 روپے پر آپ کو پیٹرول مل جائے, کیونکہ ایرانی پیٹرول دنیا میں سستا ترین پیٹرول ہے, کیونکہ وہ لوگ نہیں خرید رہے, ان پہ کچھ پابندیاں ہیں یا کچھ مسئلے ہیں. آپ ایک انڈیپینڈنٹ نیشن ہے, ایک آزاد قوم ہے, تیل خریدیں, اپنی عوام کو مفت دیں اور پریشر بنائیں کہ ابھی ہم نے تیل خریدنا شروع کیا, ہمارے ساتھ دنیا نے تعلقات ٹھیک نہ کیتے, ایسی پتہ نہیں ہو رکی کہ خریدنا شروع کر دیں گے. خیر اینی ہاؤ, دوسری طرف آپ کو یاد ہوگا 2 دن پہلے ایران نے ایک اسرائیلی جہاز قبضے میں لیا تھا. اس جہاز میں کچھ پاکستانیوں کے پھنسے ہونے کی اطلاعات ہیں. ایرانی سفیر نے کہا ہے کہ اسرائیلی جہاز پر اگر کوئی پاکستانی موجود ہے تو اسے برادرانہ تعلقات پر چھوڑ دیا جائے گا. ایران کے زیر تحویل اسرائیلی جہاز میں پاکستانی عملے کی موجودگی کے معاملے پر ایران کے سفیر رضا مقدم نے کہا کہ یہ جو کمپنی کے جہاز پر کسی پاکستانی ہونے کی تصدیق کا انتظار ہے. ایرانی سفیر نے کہا کل پاکستانی وزارت خارجہ کی جانب سے فراہم کردہ معلومات حاصل ہو گئی ہیں جو تہران بھیجی ہیں. کوئی پاکستانی جہاز پر موجود ہو تو قانونی تقاضے اور برادرانہ تعلقات پر چھوڑ دیا جائے گا. لیکن میرے خیال میں یہ اسرائیلی جہاز ہے اور اس پہ پاکستانیوں کا یہ میری کوئی مطلب, آپ میری بات سمجھ رہے ہیں کہ اسرائیلی اگر جہاز پکڑا ہے تو اس میں پاکستانی کیا کر رہے ہیں؟ اسرائیلی جہاز میں وہ ملازم ہے, تو کیا پاکستانی جو ہے وہ اسرائیلیوں کے ہاں ملازمت کر رہے ہیں؟ یہ الاؤ ہے ہمارے پاسپورٹ پہ؟ ہمارے پاسپورٹ تو اسرائیل کا جانا ہی لازم نہیں ہے, تو وہ کہاں پہ کام کر رہے ہیں, کیسے کام کر رہے ہیں؟ تو یہ بھی تھوڑی سی اب مینوں گل ہضم نہیں ہوتی پئی. لیکن خیر ابھی یہ کچھ دنوں میں کچھ ایک آدھ دن میں اگر ایسا کوئی ہے تو اس کو چھوڑ دیا جائے گا. اب دورے کو کامیاب بنانے کے لیے نہ کوئی ایسی چیز کر دی جائے کہ لو فرض تو 2 بندے چھاڑتے ہیں کسی جیل چوں کٹ کے. پر دیکھتے ہیں, یہ اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر ٹھیک ہے, بڑی اچھی بات ہے, اس کا خیر مقدم کرنا چاہیے. اچھے دوستوں میں تعلقات جو ہیں ان کے بارے میں یہ چیز ہونی چاہیے کہ ہمارے اچھے تعلقات ہیں جی, اس لیے ہم آپ کا بندے چھوڑ رہے ہیں, بڑی اچھی بات ہے. بہت سارے کچھ ہاٹ ٹاپک ہیں وہ اگلے ویلاگ میں آپ کو بتائیں گے. آج ہمارے ساتھ مہمان اظہر جوید صاحب رات کو ہوں گے کہ لندن میں کیا ہوا اور لندن میں کیسے عادل راجہ صاحب کے خلاف جو ہے 10,000 پاؤنڈ کا جرمانہ ہوا. میاں محمد نواز شریف صاحب ایکٹیو ہونے جا رہے ہیں
اور وہ 6 ججوں کے خلاف اپنی پٹیشن لے کے جا رہے ہیں. یہ اظہر جوید صاحب نے 2 ویک پہلے ہمارے پروگرام میں کہا تھا. آج ان سے پوچھیں گے کہ کیا ان کے پاس کوئی اطلاع تھی یا ان کی یہ خواہش تھی. اپنا خیال رکھیں. آپ مجھے ذرا صرف کمنٹ کر کے بتائیں کہ آپ کو یہ جو ایران اسرائیل جنگ ہے, کیا یہ آپ کو پھیلتی ہوئی نظر آ رہی ہے, یا پہلے اسرائیل نے حملہ کیا, ایرانی کچھ جنرلوں کو مار دیا, اور اب ایران نے واپس اپنا بدلہ لے لیا اور معاملہ یہیں پر ختم ہو گیا. اس پر اپنی رائے ضرور دیں. ویلو کو واٹس ایپ گروپوں میں سینڈ کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں, چینل کو سبسکرائب کریں, اور جو سب سے بڑی بات ہے سوشل میڈیا ٹاک شو 1 ہمارا جو پیج ہے اس کو ضرور سبسکرائب کریں, کیونکہ فیس بک پر ہمارے کچھ مسائل ہیں, بلکہ کافی سارے مسائل ہیں, ان مسائل کو ہمارے ساتھ حل کریں. بہت شکریہ, خیال رکھیں, اجازت دیں, خدا حافظ.